अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल इस्लामिक रिमाइंडर। आई होप यू ऑल आर गुड। जैसे कि हमने फर्स्ट पार्ट में देखा आदम अलैहिस्सलाम के बारे में, तो हम सेकंड पार्ट में देखेंगे इब्लीस के बारे में। सो लेट्स गेट स्टार्ट। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आप हमारे वीडियो रोज़ाना देखना और सुनना चाहते हो तो बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। तो चलो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब अल्लाह ने सबको आदम अलैहिस्सलाम को सजदे का हुक्म दिया तो इब्लीस ने सजदा नहीं किया। इब्लीस एक नेक और बुज़ुर्ग जिन था। उसने कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं की थी, बहुत इबादत गुजार था, इसलिए बुलंद मर्तबा पाकर फरिश्तों में शामिल था। इसी बात का उसे बहुत गुरूर हो गया था, खुद को बड़ी चीज़ समझने लगा था और इसी गुरूर में अंधा होकर उसने अल्लाह के हुक्म को भी मानने से इनकार कर दिया। अल्लाह ताला ने उससे पूछा, ए इब्लीस, तुझे किस चीज़ ने सजदा करने से रोका? कहने लगा, मैं उससे बेहतर हूँ, तूने आदम को मिट्टी से पैदा किया और मुझे आग से। अल्लाह ताला ने कहा, उतर जा यहाँ से, तुझे हक नहीं कि जन्नत में रह कर तकब्बुर करे। इब्लीस कहने लगा, ए अल्लाह, मुझे क़यामत तक की मोहलत दे दीजिए कि मैं ज़िंदा रहूं। अल्लाह ताला ने उसे मोहलत दे दी। जब मोहलत मिल गई तो अपनी गलती मानने की बजाय अल्लाह ताला से कहने लगा कि तूने मुझे गुमराह किया, यानी अगर अल्लाह मुझे सजदे का हुक्म नहीं देता तो कुछ नहीं होता। उल्टा अल्लाह को ब्लेम करने लगा। कहने लगा, मैं कसम खाता हूँ, मैं आदम के औलाद को गुमराह करूँगा, मैं तेरे सिराते मुस्तकीम पर बैठ जाऊँगा, फिर उनके आगे से, पीछे से, राइट से, लेफ़्ट से आऊँगा, उन्हें बहकाऊँगा। आप इनकी अक्सरियत को यानी मेजॉरिटी को शुक्रगुजार नहीं पाएंगे। मैं इंसानों के गुनाहों को उनके लिए खूबसूरत बना दूँगा, सिवाय तेरे मुखलिस बंदों के, वो मेरे बहकावे में नहीं आएंगे। इस पर अल्लाह ताला ने उसे कहा, तू निकल जा यहाँ से। आदम के औलाद में से जो तेरा कहा मानेगा और तेरे साथ चलेगा, मैं तुझे और उनको सबको जहन्नम से भर दूंगा। जो गुमराह होंगे, तेरी पैरवी करेंगे यानी तेरे कदमों पर चलेंगे, उनके वादे की जगह जहन्नम होगी। लेकिन मेरे मुखलिस बंदों पर तेरा जोर नहीं चलेगा। अब अल्लाह ने उसे और पावर्स देते हुए कहा, तू जा, इनको अगर अपनी आवाज़ के ज़रिए बहका सकता है तो बहका ले। म्यूज़िक इन पर अपने सवार पैदा चढ़ा ला, यानी हर तरह की फ़ौज ले आ, घुड़सवार, पैदल, आर्मीज़ ले आ, अपना हर दाव इस्तेमाल कर ले। इनके मालूम, वेल्थ और औलाद में शिरकत कर ले। तेरे रास्ते में ये पैसा खर्च करें, अपनी औलाद तेरे रास्ते पर लगाए। इनके बुरे अमाल इन्हें बना सवार कर दिखा, गलत ख्वाहिशात इनके अंदर डाल दे, दोबारा ज़िंदा ना होने के वादे दे, तेरे सारे वादे फरीब होंगे। इतने पावर्स देकर उसे निकाल दिया। उसके अंदर इतने पावर्स थे कि विस्पर कर सकता था। उसे आदम अलैहिस्सलाम पर बहुत गुस्सा आया कि इनकी वजह से ये सब हुआ, तो मैं अब इनको भी जन्नत में नहीं रहने दूंगा, उन्हें जलील करूंगा, क्योंकि अभी उनकी औलाद तो नहीं वही थे। उधर आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बेहतरीन जन्नत का लिबास पहनाया था, जहाँ चाहते घूमते, जो चाहते खाते, लेकिन वो खुद को अकेला महसूस कर रहे थे। एक दिन वो सो रहे थे तो अल्लाह ताला ने उनकी लेफ़्ट पसली यानी रीप से हवा अलैहिस्सलाम को पैदा किया, जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। जब सोकर उठे तो उन्हें देखा तो पूछा, तुम कौन हो? उन्होंने कहा कि अल्लाह ने मुझे आपके लिए पैदा किया है ताकि आप मुझसे सुकून हासिल कर सके। वो दोनों खुशी से जन्नत में रह रहे थे। अल्लाह ताला ने कहा, जहाँ जाना है जाओ, जो खाना है खाओ, बस एक दरख्त यानी ट्री का पहल खाने के लिए मना किया कि अगर खा लोगे तो जालिमों में से हो जाओगे। इब्लीस तुम और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है, कहीं ऐसा ना हो कि वो तुम्हें जन्नत से निकालवा दे और तुम मुसीबत में पड़ जाओ। इब्लीस को चैन नहीं था। उसने उनके दिलों में वसवसा डालना शुरू कर दिया कि उस पेड़ के फल खा लो जिसके लिए अल्लाह ने उन्हें मना किया था। कहा कि तुम खा लोगे तो हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में रह पाओगे, फरिश्तों की तरह।
ایک دن دونوں اس کے وسوسے میں آ گئے اور وہ پھل توڑ کر کھا لیا۔ جیسے ہی انہوں نے پھل کھایا تو سب سے پہلے ان کے کپڑے اتر گئے۔ وہ دونوں شرم سے ادھر ادھر بھاگنے لگے، جنت کے پیڑوں کے پتے خود پر چپکانے لگے۔ انہیں احساس ہو گیا تھا کہ ہم سے اللہ کی نافرمانی ہوئی ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے آواز دی، کیا میں نے تمہیں منع نہیں کیا تھا؟ کیا نہیں بتایا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ آدم علیہ السلام بہت زیادہ شرمندہ ہوئے۔ اب اللہ نے انہیں جنت سے اتار جانے کا حکم دیا اور کہا، تم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے، انسان اور شیطان۔ تمہیں ایک وقت تک دنیا میں رہنا ہوگا اور فائدہ اٹھانا ہوگا، وہی زندگی بسر کرو گے، وہی مرو گے اور وہیں سے اٹھائے جاؤ گے۔ جب تم کو میری ہدایت پہنچے تو جو اس کا مانے گا اس کو قیامت کے دن نہ کوئی غم ہوگا نہ کوئی ڈر ہوگا جہنم کا، لیکن جو نہیں مانے گا، ہدایت کو جھٹلائے گا، وہ سب آگ میں جائیں گے اور اسی میں رہیں گے۔ کہا جاتا ہے کہ آدم علیہ السلام کو ہند میں اور حوا علیہ السلام کو جدہ میں اتارا۔ اللہ عالم، اس کی الگ الگ روایت ملتی ہے۔ وہ بہت شرمندہ تھے، اپنی غلطی پر توبہ کی تو اللہ نے انہیں کچھ کلمات سکھائے، جس کو انہوں نے جب پڑھا تو اللہ نے انہیں معاف کیا اور عرفات کے میدان میں وہ ملے۔ یہ روایت بھی شور نہیں، اللہ عالم۔ پھر دنیا شروع ہوئی۔ وہ کلمات تھے، ربنا ظلمنا انفسنا۔ حوا علیہ السلام نے 20 ولادت میں 40 بچوں کو پیدا کیا، انہی سے دنیا آگے بڑھی۔ ہر بار جڑوا بچے پیدا ہوتے تھے، ایک لڑکا ایک لڑکی۔ جو ایک ساتھ پیدا ہوتے تھے ان کی شادی نہیں ہو سکتی تھی، جو الگ الگ پیدا ہوتے تھے ان کی شادی ہو سکتی تھی۔ آدم علیہ السلام نے اپنی اولاد کو وہ سب سکھایا جو اللہ نے انہیں سکھایا تھا۔ سب ایک اللہ کی عبادت کرتے تھے، کھیتی کرتے اور جانوروں کو پالتے۔ اس پر اللہ نے قرآن میں کہا، اے لوگو، اپنے رب سے ڈرو جس نے تم کو ایک ہی جان سے پیدا کیا۔ آدم علیہ السلام کے بیٹوں میں سے 2 بیٹے تھے، قابل اور حابیل۔ قابل کے ساتھ جو بیٹی پیدا ہوئی تھی وہ بہت خوبصورت تھی، لیکن حابیل کے ساتھ جو پیدا ہوئی تھی وہ خوبصورت نہیں تھی۔ قابل نے آدم علیہ السلام سے کہا کہ وہ اپنی جڑواں بہن سے شادی کرے گا۔ آدم علیہ السلام نے منع کر دیا کیونکہ اللہ نے اس کی اجازت دی نہیں تھی۔ قابل اپنے نیچر میں بھی بہت سخت تھا، وہ کھیتی کرتا تھا۔ ادھر حابیل بہت نرم تھے، وہ بکریاں سنبھالتے تھے۔ آدم علیہ السلام نے کہا، تم دونوں اپنی قربانی اللہ کے سامنے پیش کرو، جس کی قربانی اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیں گے وہ صحیح ہوگا۔ اس زمانے میں جب اللہ کے لیے قربانی پیش کی جاتی تو ایک آگ آتی، جس کی قربانی وہ آگ کھا لیتی، اس کی قربانی قبول ہو جاتی تھی۔ حابیل نے سب سے اچھا جانور قربانی کے لیے دیا اور قابل نے سب سے ردی فصل کا حصہ۔ آگ آئی اور حابیل کی قربانی کو کھا لیا۔ اس پر قابل بہت غصہ ہوا۔ ایک دن موقع دیکھ کر اس نے حابیل سے کہا کہ میں تمہیں ختم کر دوں گا۔ اس پر حابیل نے کہا، میں تم پر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا۔ اس پر قابل نے حابیل کے سر پر بڑا سا پتھر مارا اور وہ مر گیا۔ اب قابل کو سمجھ نہیں آیا کہ حابیل کی لاش کا کیا کرے، کیونکہ ابھی تک کوئی مرا نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے 2 کوے یعنی کروز کو بھیجا، انہوں نے بھی ایسے ہی لڑائی کی اور ایک نے دوسرے کو مار ڈالا۔ پھر پہلے نے گدھا کھودا اور اس سے دفنا دیا۔ اس سے قابل نے بھی ایسے ہی کیا اور جس سے شادی کرنا چاہتا تھا اسے لے کر آدم علیہ السلام سے بہت دور نکل گیا اور بس گیا۔ آدم علیہ السلام کے ساتھ جتنے لوگ تھے جو شیطان کے بہکاوے میں آتے گئے وہ قابل سے ملتے گئے۔ آدم علیہ السلام کو جب حابیل کے قتل کے بارے میں پتہ چلا تو بہت تکلیف ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے شیث علیہ السلام کو ان کے بعد نبی بنایا جو ان کے ہی بیٹے تھے۔ آدم علیہ السلام نے شیث علیہ السلام کو سارا علم سکھایا۔ اللہ نے 104 صحیفے اتارے، اس میں سے 50 شیث علیہ السلام کو دیے۔ جب آدم علیہ السلام 960 برس کے ہو گئے تو بچوں سے کہا، مجھے جنت کے پھل کھانے کی خواہش ہو رہی ہے۔ سارے بچے ادھر ادھر پھیل گئے۔ پھل ڈھونڈنے کے لیے راستے میں ان کو موت کے فرشتے ملے جو انسانی شکل میں تھے۔ انہوں نے کہا کہ واپس جاؤ، ان کی موت کا وقت قریب ہے۔ آدم علیہ السلام نے اپنے 40 سال داؤد علیہ السلام کو دے دیے تھے، ورنہ ان کی عمر 1000 تھی۔ فرشتوں نے روح قبض کی، غسل دیا، خوشبو لگائی اور دفنایا۔ ان کی موت کے 1 سال بعد ہی حوا علیہ السلام کا بھی انتقال ہو گیا۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں،
ہمارا آج کا ٹاپک یہیں ختم ہوتا ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ٹاپک سمجھ میں آیا ہوگا. اگر آپ کو کچھ نہیں سمجھا ہے تو پلیز ہمیں کمنٹ کریں. انشاءاللہ وی ول میٹ سون وتھ اندر ویڈیو. سو اسٹے ٹیون وتھ اس. تب تک اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین.